अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं अफशीन कुरैशी और मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फ़िकार। हेडलाइंस आप जान चुकी हैं और अभी आपको बराह रास्त लिए चलेंगे। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। थे वो ग्लोबल सिक्योरिटी एंड ग्रोथ एजेंडा के ऊपर एक था और एक इंक्लूसिव एनर्जी ट्रांसमिशन और ट्रांजिशन के ऊपर था। वो पाकिस्तान की उन दोनों फोरम्स में मैंने नुमाइंदगी की। पीएम साहब ने खुद जो है वो रीडिफाइनिंग द ग्लोबल हेल्थ एजेंडा और ग्रोथ के हवाले से दोनों फोरम उन्होंने अटेंड किए और हमारे कॉलीग फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने फिनटेक और क्लाइमेट चेंज के हवाले से उन्होंने तो चूँकि वो शेयर्ड और डिस्पर्स पूरा प्रोग्राम काफ़ी होता है, स्प्रेड ओवर डिफरेंट ग्रुप्स। तो इसके अलावा जो पीएम साहब की जो मीटिंग्स हुई बायलैटरल, उसमें पीएम की मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर के साथ और फिर एमडी के आईएमएफ के साथ, प्रेसिडेंट इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक के साथ और बिल गेट्स के साथ हुई। आपको पता है कि बिल गेट पाकिस्तान में पोलियो रेडिकेशन और वैक्सीनेशन के हवाले से काफ़ी कॉपरेशन मुख्तलिफ अदवार में करते थे और करते हैं। पीएम की इसके अलावा जो मीटिंग्स हुई, जो हमारी बायलैटरल सऊदीज़ के साथ जो एक प्रोसेस चला रमज़ान शरीफ के आखिरी अशरे में, जब वज़ीर आज़म साहब 2.5 दिन के दौरे पर गए, वो हमारी बाई दी वे प्राइवेट विजिट थी लेकिन उम्रे की वजह से, लेकिन उसके अलावा जो उस वक़्त जो मेन डिस्कशन हुई कि नई गवर्नमेंट आ चुकी है और हम कैसे एक दूसरे को इंगेज करें सीरियसली ताकि दोनों मुल्कों में इन्वेस्टमेंट के में फ़रोग आए और साथ साथ ट्रेड जो है हमारी वॉल्यूम उस पर बेहतरी की जाए। तो उस हवाले से आपने देखा कि जो ही हम वापस आए तो ईद के फ़ौरन बाद उनका एक बड़ा एक भरपूर डेलीगेशन आया उनके वज़ीर ख़ारजा की सरबराही में। यहाँ वो काफ़ी डायलॉग हुए और वो सिलसिला अब वेब पे भी जारी रहा। जब हम गए तो हमारी मीटिंग्स में प्राइम मिनिस्टर साहब की जो हुई वो सऊदी मिनिस्टर फॉर एनर्जी, सऊदी मिनिस्टर फॉर कॉमर्स, सऊदी मिनिस्टर फॉर फाइनेंस, उनका जो गवर्नर सेंट्रल बैंक है सामा, सऊदी अरेबिया मॉनिटरिंग एजेंसी जिसे कहते हैं, सऊदी मिनिस्टर फॉर एनवायरनमेंट, वाटर एंड एग्रीकल्चर और सऊदी मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्रीज एंड माइनिंग और लास्टली सऊदी मिनिस्टर फॉर इन्वेस्टमेंट। तो ये हमारी जो यानी स्पेसिफिक पाकिस्तान स्पेसिफिक ये मीटिंग्स थी कि जी हम एक दूसरे के साथ जो कॉपरेशन हिज रॉयल हाइनेस क्राउन प्रिंस ने रमज़ान शरीफ के आखिरी जो हमारी 2.5 दिन की विज़िट थी उसमें जो कहा था कि हम बड़ी जल्दी और बड़ी तेज़ी के साथ इन वेरी फास्ट ट्रैक बेसिस के ऊपर काम करेंगे, तो ये उसी का नतीजा था। और आपने देखा कि अभी उसके बाद एक B2B यानी बिज़नेस टू बिज़नेस डेलीगेशन जो है बिज़नेस के लिए, वो एक डेलीगेशन सऊदी डिप्टी इन्वेस्टमेंट मिनिस्टर लेके आए। परसों रात मैं तो गैम्बिया से उस वक़्त मुकम्मल करके ट्रैवल करने वाला था पाकिस्तान के लिए। तो ये डेलीगेशन भी बहुत ही डिटेल्ड एग्जॉस्टिव इनकी कल इंटरेक्शन हुई, जो मुझे आज प्राइम मिनिस्टर साहब की सुबह कैबिनेट मीटिंग में ब्रीफिंग दी गई और वो काफ़ी यानी खुश थे और काफ़ी इम्प्रेस थे कि पाकिस्तान, हम थोड़ा सा स्लोनेस की वजह से भी मशहूर हैं, लेकिन जितनी फास्ट ट्रैक रमज़ान शरीफ के आखिरी अशरे से अब तक जो मामला चल रहे हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह वो पाकिस्तान मैं समझता हूँ कि इसी स्पीड पे आगे चले तो इंशाअल्लाह हमारी काफ़ी हद तक फ्यूचर इंशाअल्लाह रोशन हमारा मुस्तकबिल होगा। इसी रियाद के ट्रिप में जहां हमने मेन वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और इगवल की सारी पार्टिसिपेशन की और प्राइम मिनिस्टर की, उसके अलावा मेरी जो 3 वहाँ इम्पॉर्टेंट बायलैटरल मेरे हुए, एक सऊदी अरेबिया के फाइनेंस मिनिस्टर साहब के साथ, दूसरा मलेशिया के फॉरेन मिनिस्टर साहब के साथ, सऊदी अरेबिया के फॉरेन मिनिस्टर साहब के साथ, और जो सेक्रेटरी जनरल है डिजिटल कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन DCO। तो ये तीनों हमारी वहाँ ये जो मीटिंग थी वो बहुत ही बड़ी फ़ायदेमंद और भरपूर फ्यूचर डिस्कशन थी कि हमने कैसे आगे चलना है। तो मैं समझता हूँ कि
जो जितनी पाकिस्तान की डेलीगेशन में नुमाइंदगी थी, जिसमें SIFC की भी जो हमारी एक नया सेटअप है, पिछले साल आपको याद होगा कानून के ज़रिए स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जो बनी थी और जिसको बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के लॉ के अंदर रखा गया है, वो भी मैं समझता हूँ कि सब ने अपनी भरपूर जिम्मेदारी निभाई और उसके डिविडेंड्स अल्लाह के फजल करम से नज़र आ रहे हैं। फिर इसी तरह जो अगला इवेंट था वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बाद, वो रियाद में था और वहाँ 30th जो आखिरी दिन था यहाँ वाइंडिंग अप का, और जो कि सारा समिट वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बाद जो वज़ीर आज़म साहब की सऊदी क्राउन प्रिंस से मीटिंग हुई और उसमें भी तमाम चीज़ों का अयादा किया गया कि हमने इंशाल्लाह मिल के फास्ट ट्रैक पे काम करना है। तो 30 को सेक्रेटरीज लेवल की जो OIC 15वां इस्लामिक समिट कॉन्फ्रेंस थी गैम्बिया में, अफ्रीका का मुल्क जो गैम्बिया है, उसके हवाले से सेक्रेटरी साहबान की जो मीटिंग ऑफिशियल्स मीटिंग 30 को थी और 1 को थी। हमारे सेक्रेटरी खारजा और उनकी टीम वहाँ रियाद से सीधी पहुँच गई और 2nd और 3rd को जो कि उनका स्टैंडर्ड फॉर्मेट है इस इस्लामिक समिट कॉन्फ्रेंस जो होती है जब भी, तो 2 दिन पहले जो काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स है वो तफसील के साथ सारे काम को डिस्कस करते हैं, ब्रेनस्टॉर्मिंग होती है और फिर ड्राफ्ट जो डिक्लेरेशंस होनी होती हैं और जो कम्युनिके इशू होना होता है उसके ऊपर तैयारी करती है काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स। तो पाकिस्तान की ज़ाहिर है मैंने नुमाइंदगी की 2 और 3 तारीख मई को बंजोल गैम्बिया का जो कैपिटल है उस वहाँ, और वहाँ भी भरपूर जो है ममालिक जो 57 कंट्रीज़ का ये जो एक फोरम है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज़, वो अल्हम्दुलिल्लाह हुआ। और चूँकि प्राइम मिनिस्टर साहब की यहाँ इंगेजमेंट्स की वजह से जो 4 और 5 को समिट होना था उसकी भी ड्यूटी मेरी लगी कि मैं पाकिस्तान की नुमाइंदगी ना सिर्फ काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर में करूँगा 2 और 3 तारीख को, 4 और 5 को जो 15वां इस्लामिक समिट कॉन्फ्रेंस होगी उसके ऊपर भी मैं पाकिस्तान की नुमाइंदगी करूँगा। हमारी चाहते ही मैंने सेक्रेटरी जनरल OIC से भी तफसील से मीटिंग की। मेरे 3 मेजर एजेंडा आइटम्स थे, बाकी तो जाहिर है कि आपने डिक्लेरेशन देखी होगी, करीबन 300 से ज़रा कम 292 के करीब पैरास पे वो डिक्लेरेशन है जिस पे हमने इकट्ठे मिलकर काम किया और एग्री किया। और ये जो कम्युनिके है, जो डिक्लेरेशन है वो करीबन 3 सफ़े की है, उसमें वो उसकी समरी समझ लें। तो मेरा जो था कि एक हम जो गज़ा के ऊपर हमारे मुसलमान बहन भाइयों के साथ जो कुछ हो रहा है उसके लिए भरपूर कोऑपरेशन आपस में करनी और फिर एक भरपूर अंदाज में एक फ़ैसला करना। दूसरा मेरी जो एजेंडा आइटम थी पाकिस्तान के हवाले से, वो जो हमारी कश्मीर जम्मू एंड कश्मीर की डिस्प्यूट है वो था, और जो था एज ए मुस्लिम एंड एक लीडिंग मुस्लिम कंट्री पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए जो इस्लामोफोबिया दुनिया में अरूज पकड़ता जा रहा है और तेज़ी के साथ बढ़ा है, उसके ऊपर बातचीत करनी और इंगेज करना और उन हम ख्याल जो ममालिक हम सारे वहाँ बैठे हैं एक कोई लाया अमल तैयार करना। तो ये 3 मेजर एजेंडा थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने तीनों के ऊपर भरपूर अपनी जिम्मेदारी पूरी टीम ने निभाई और ये जो हमारा पहला गज़ा के हवाले से था वो उसका जो क्रक्स है वो मैं अर्ज़ कर देता हूँ कि हमने और ये वहाँ अब पार्ट ऑफ द डिक्लेरेशन और कम्युनिके ये आ चुका है कि इमीडिएट एंड ऑफ इनडिस्क्रिमिनेट यूज़ ऑफ फोर्स एंड इनह्यूमन सीज ऑफ गज़ा बाय इजराइल, unimpeded flow of humanitarian assistance to the besieged people of Gaza, an immediate and unconditional ceasefire in Gaza, return of displaced Palestinian people to their homeland, accountability for the war crimes committed by Israel with impunity, the UN's
Security Council to ensure immediate implementation of Resolution 2728 for cessation of hostilities, earliest resumption of an inclusive, transparent and irreversible peace process to secure the realization of the two-state solution for Palestine, reactivation of OIC Ministerial Committee on Israeli aggression against the Palestinians. Pakistan offered to assist the committee's efforts, and also stoppage of all Israeli settlements in occupied Palestinian territories and relinquishment of all usurped Palestinian properties. یہ ہماری کور ڈیمانڈز تھیں جو کہ اس وقت ڈکلیریشن اور وہاں کی جو کمیونیکے جو کہ ہسٹورک ڈاکومنٹ ہے اس میں یہ ساری کی ساری چیزیں یعنی اس میں ریکارڈ ہو چکی ہیں. کشمیر کے اوپر بھی اور ہم نے یہ بھی کہا کہ جی اس وقت تک مڈل ایسٹ میں امن قائم نہیں ہوگا, جو میری تقریر تھی سمٹ میں پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے, جب تک ایک پیلسٹین اور کا ایشو جو ہے وہ حل نہیں ہوگا, جب تک یہ ایک انڈیپینڈنٹ ایک اسٹیٹ کے طور پہ اس کو دل سے تسلیم نہیں کیا جائے گا, جب تک 1967 جو ہے 67 کے جو باؤنڈریز تھی اس کے حوالے سے یہ پیلسٹین واپس نہیں ہوگا اور القدس شریف جو ہے وہ اس کا کیپٹل نہیں ہوگا. یہ ہماری کور جو میسیجز تھے وہ یہ تھے. اور اسی طرح اسی سمٹ میں میں نے کہا کہ جس طرح مسلمان ممالک جو ہیں وہ پیلسٹین اور غزہ کے لیے جو سچویشن ہے, کوئی انڈین انلیگلی ہیلڈ جو آکوپائڈ کشمیر ہے, جموں اینڈ کشمیر, وہ کوئی ڈفرینٹ نہیں ہے. وہاں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی قریباً پیرلل ہے, یعنی انسانیت کے اوپر وہ مظالم جو ڈھائے جا رہے ہیں, جو انوسینٹ ہمارے بہن بھائی کشمیری کے اوپر جو مظالم اور جو کچھ وہاں پراپرٹیز اور ڈیموگرافک چینجز ہو رہی ہیں, تو اس کے حوالے سے جو کور ہماری ڈیمانڈز کہہ لیں یا ہمارے میسیجز تھے وہ یہ تھے کہ یہ جو میں اس کو ریپیٹ اس لیے کروں کہ ایگزیکٹلی ہم نے وہاں یہ ریکارڈ چیزیں کی ہیں. Condemned surge in anti-Pakistan rhetoric and Islamophobic narratives by Indian political leaders during the ongoing Lok Sabha elections. آپ نے دیکھا کہ جس قسم کے وہ بیانات دے رہے ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ریجنل پیس اینڈ سیکورٹی کے لیے اچھا عمل نہیں ہے. We called upon OIC to convince India, number one, revoke its unilateral and illegal actions of 5th August 2019 and the subsequent steps. Number two, halt the ongoing human rights violations in the Jammu and Kashmir. Agla, release immediately the political prisoners, human rights defenders and dissenters, including Mr. Yasin Malik. Next, provide solemn assurances that it will not change the occupied territories' demographic composition and not allow non-Kashmiris to acquire voting rights, property or residence in Jammu and Kashmir. Next, repeal its draconian emergency laws and withdraw its heavy military presence from Kashmiri cities, towns and villages. Second last, provide unhindered access to UN, OIC and international media to report on the situation in Indian illegally occupied Jammu and Kashmir. And lastly, implement fully the relevant UN Security Council resolution and allow the Kashmiris to freely exercise their right to self-determination through a UN supervised plebiscite. یہ ہمارا کور وہاں فوکس تھا, کور میسیجز تھے. اور اس حوالے سے میں آپ کو ایک اور چیز عرض کروں کہ او آئی سی کے 11 کانٹیکٹ گروپس ہیں او آئی سی کے امبریلا کے نیچے, جس میں ایک گروپ ہے او آئی سی کانٹیکٹ گروپ آن جموں اینڈ کشمیر. پچھلے کافی سالوں میں سمٹ جب ہوئے ہیں تو اس کانٹیکٹ گروپ کی کوئی میٹنگ نہیں ہو سکی, اور اس دفعہ بھی کسی کانٹیکٹ گروپ کی میٹنگ نہیں ہوئی. لیکن الحمدللہ ہمارے ڈیلیگیشن نے, جو میری ذمہ داری تھی, ہم نے رائٹ فرام دی فرسٹ میٹنگ ود یونائٹڈ اپنا او آئی سی سیکرٹری جنرل کے ساتھ یہ ٹیک اپ کیا کہ ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں اور انسسٹ کرتے ہیں کہ سمٹ کے سائڈ لائن کے اوپر یہ او آئی سی کانٹیکٹ گروپ جموں اینڈ کشمیر کی میٹنگ ہونی چاہیے. اس کے لیے جو ہمارے کلوز برادرلی ممالک ہیں, سعودی عربیہ ہے, ترکی ہے, ملیشیا ہے, اپنا گیمبیا اٹ سیلف,
اور صومالیہ کئی ملکوں سے ان کے جو فارن منسٹر تھے ان کے ساتھ میری جو بائیلیٹرل میٹنگ ہوئی ان پہ بھی میں نے اس پہ زور دیا، اور الحمدللہ ہماری ایک واحد جو کانٹیکٹ گروپ کی میٹنگ ہوئی وہ جموں اینڈ کشمیر کانٹیکٹ گروپ کی میٹنگ تھی. اس میں جو اس کے ممبر ممالک ہیں انہوں نے اس کو اپنا اٹینڈ کیا. سعودی فارن منسٹر کی بڑی پریسنگ انگیجمنٹ تھی اور ان کے ساتھ ان کے ڈپٹی منسٹر آئے تو انہوں نے اس صرف میٹنگ کے لیے چھوڑا، کیونکہ سمٹ کے اختتام کے نیکسٹ مارننگ یہ میٹنگ جس دن کنکلوڈنگ سیشن تھا اور یہ میٹنگ کٹھی ایک ہی دن ہم نے فکس کروائی. تو الحمدللہ ایک جو ہماری ذمہ داری میں سمجھتا ہوں کہ جموں اینڈ کشمیر کے حوالے سے تھی وہ ہم نے بھرپور طریقے کے ساتھ اپنی ذمہ داری قومی ذمہ داری نبھائی. جو میں نے عرض کیا کہ جو تیسرا میرا بحیثیت ایک مسلمان ممالک میں سے پاکستان ایک بہت ہی پرومیننٹ ملک ہے اور اس کا ایک وزیر خارجہ ہونے کی حیثیت سے میں سمجھتا ہوں کہ میری بنیادی مسلمان ایون ہونے کی حیثیت ذمہ داری تھی وہ اسلامک فوبک کانٹینٹ تھا. تو ہم نے اس کو ہر لیول پہ ہم نے اس کو ٹیک اپ کیا. یہ میرے سمٹ کے اسپیچ جو تھی اس میں بھی اس کا حصہ تھا، اور ساتھ ہم نے ان کو ایک یعنی سولوشن پرپوز کیا کہ اینٹی سیمیٹزم کے حوالے سے تو دنیا کے جو جتنے سوشل میڈیا بڑے گروپس ہیں وہ جتنا اس ریلیجن کے حوالے سے جو ہوتا ہے ہولوکاسٹ کے حوالے سے بھی وہ مٹیریل کو سوشل میڈیا ایپس جتنی اس پہ ڈیلیٹ کروا دیتے ہیں، کر دیتے ہیں. ہم مل کے 57 ملک ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اگر کوئی بد عقیدہ قسم کا مٹیریل ہو، ہمارے ہولی بک ہماری قرآن حکیم کے بارے میں ہو، ہمارے ریلیجن کے اسلام کے حوالے سے ہو، تو یہ کیوں نہیں ڈیلیٹ ہو سکتا؟ تو آپ کو خوشی ہوگی یہ سن کے کہ یہ بھی اب اس کمیونیکے کا حصہ ہے. یہ مانا گیا کہ ہمیں مل کے یہ ایفرٹ کرنی چاہیے، اور یہ صرف وہ کیا کہتے ہیں شفتن اس طرح برخاستن والی بات نہیں ہے، یہ کمیونیکے کا حصہ ہے. اور جو اچھی بات یہ ہوئی اس سمٹ میں کہ OIC کے سیکرٹری جنرل نے اپنا اسپیشل انوائے اسلاموفوبیا پہ مقرر کر دیا ہے. آپ کو یاد ہے کہ پاکستان نے UN کے فورم کے اوپر کافی ایفرٹس کی پچھلے ایک سال میں، اور آپ کو یاد ہوگا کہ میئرز ٹو کمبیٹ اسلاموفوبیا وہاں ہوا. UN کے سیکرٹری جنرل نے اپنا ایک اسپیشل انوائے اس ٹاپک پہ کیا، لیکن میں نے یہ وہاں ریئلائز کروایا سمٹ میں اور خاص کر کونسل آف فارن منسٹرز کی میٹنگ میں کہ یہ بنیادی ہماری ذمہ داری ہے. یہ 57 ممالک جو ہیں یہ ان کی ذمہ داری ہے، ان کی یعنی اسلامی ذمہ داری ہے کہ یہ اس کو نبھائیں. تو آپ کو خوشی ہوگی کہ یہ فیصلہ ہو گیا، بلکہ اس پہ کافی بحث مباحثہ ہوا کہ انوائے ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے. اور پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے میں نے یہی عرض کیا، میں ممالک کا نام نہیں لیتا کیونکہ ایسے فورم پہ ہر چیز پہ بحث ہوتی ہے، اس کے پروز کون دیکھے جاتے ہیں، لیکن ایونچولی اٹ واز اپرووڈ. اور جو پاکستان میں اس وقت ترکی کے سفیر ہیں ان کو OIC کے سیکرٹری جنرل کا اسپیشل انوائے مقرر کر دیا گیا ہے. اس کی اپروول کونسل آف فارن منسٹرز بھی ہوئی اور اس کو ریٹیفائی جو 15th اسلامک سمٹ کانفرنس ہوئی اس کے اندر بھی سربراہان کی جو کانفرنس تھی اس میں بھی اس کو اب اپروو اڈاپٹ کر لیا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے. ہمیں اس کو جیسے ہم غزہ کو پرسو کرتے ہیں، جیسے ہم کشمیر کو پرسو کرتے ہیں، اتنی ہی اپنی آئینی یہ ہماری آئینی ذمہ داری ہے. وی آر اسلامک ریپبلک آف پاکستان. اپنی آئینی ملکی اور اپنی اسلامی ذمہ داری کو ہمیں نبھانا چاہیے اور انشاءاللہ نبھائیں گے. اس کے علاوہ جو ہماری جو ڈیلیگیشن تھا، میرے ساتھ سیکرٹری فارن افیئر بھی تھے اور ہمارے ریلیونٹ مشن کے لوگ تھے. چونکہ ہماری ایمبیسی گیمبیا میں نہیں ہے تو ہماری جو سینیگال میں ایمبیسی ہے وہی گیمبیا کو بھی لک آفٹر کرتی ہے. تو ہمارے گیمبیا سے ہماری سفیر محترمہ سائمہ سعیدہ صاحبہ بھی وہاں تھیں اپنی پوری ٹیم کے ساتھ. ہمارے فارن آفس کی ٹیم بھی تھی. تو ہم نے یہ سمٹ میں تو اپنی پوری ذمہ داری کی اور ساتھ ساتھ ہم نے کونسل آف فارن منسٹرز کا بھی سارا یعنی ذمہ داری نبھائی. اس کے ساتھ موقع کو اویل کرتے ہوئے جو میں نے بائی لیٹرل میٹنگز کی جس پہ بیسیکلی پاکستان کی ٹریڈ، پاکستان کی انویسٹمنٹ کو بڑھانے کے لیے ڈسکشنز اور میوچلی انگیج ہونے کے لیے کی، اس میں
सबसे पहले प्रेसिडेंट ऑफ गैम्बिया के साथ मेरी बायलैटरल मीटिंग हुई, उसके बाद जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर सोमालिया के साथ मीटिंग हुई। प्रेसिडेंट शी ने अपना स्पेशल इन्वॉय भेजा था, जो कि उनकी स्टैंडिंग कमेटी जो नेशनल पीपल्स कांग्रेस है उसके वो वाइस चेयरमैन है। इट्स ए वेरी इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल पोस्ट इन चाइना, और उन्होंने ही केम ए स्पेशल इन्वॉय ऑफ प्रेसिडेंट शी टू दी OIC। तो उनके साथ हमारी बड़ी भरपूर मीटिंग हुई। उनके कुछ व्यू पॉइंट थे जिसको हमने भरपूर न सिर्फ सपोर्ट किया बल्कि कैरी करवाया, और वो बहुत उस पर पाकिस्तान के मशहूर थे। सेक्रेटरी जनरल OIC मैंने आपको बताया, और जो फॉरेन मिनिस्टर के साथ जिनके मेरी मीटिंग हुई उसमें सऊदी अरेबिया, तुर्की, कुवैत, इजिप्ट, अजरबैजान, गैम्बिया, नाइजर और कतर, ये वो ममालिक थे जिनके साथ ये करीबन 12 हमारी 4 मीटिंग जो यानी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट या स्पेशल एनवॉय, वो 4 और 8 फॉरेन मिनिस्टर्स के साथ मीटिंग्स हुई। इस पे हमारी मोफा की जो टीम थी मेरे साथ, और जो सेनेगल से हमारी एम्बेसी के सारे लोग थे, एम्बेसडर साहिबा समेत, हमने अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी प्रोडक्टिव और बड़ी मीनिंगफुल मीटिंग्स हुई। तो इसके अलावा हमने एक साइन किया है, आपने देखा होगा कि पाकिस्तान काफ़ी ममालिक के साथ बायलैटरल पॉलिटिकल कंसल्टेशंस के हवाले से BPC जैसे कहते हैं, वो MOU बहुत मुल्कों से साइन हुआ है। गैम्बी के साथ हमारा नहीं था, तो फिर ये जो था MOU वो मैंने और उनके फॉरेन मिनिस्टर ने, गैम्बिया ने, ये इस मौके के ऊपर किया, जो कि यहाँ फिर इंशाअल्लाह कैबिनेट को रेटिफाई करेगी, और ये हमारी दूसरे ममालिक की तरह इनके साथ भी ये हमारी बायलैटरल पॉलिटिकल कंसल्टेशन, वहाँ भी बहुत स्कोप है। मुल्क छोटा है, इस्लामी है, लेकिन वहाँ भी बहुत स्कोप है कि वो हर चीज़ जो है किसी और मुल्कों से आ रही है, हमारे बिजनेसमैन उसका बहुत फ़ायदा उठा सकते हैं। तो एट दी एंड ये जो उसका नेट जो रिज़ल्ट था वो था कि जैसे मैंने अर्ज़ किया कि पैलेस्टीन के ऊपर रेजोल्यूशन अल्हम्दुलिल्लाह अडॉप्ट हुई कंसेंसस के साथ। OIC कॉन्टैक्ट ग्रुप कश्मीर के ऊपर मीटिंग अल्हम्दुलिल्लाह, सिर्फ वाहिद कॉन्टैक्ट ग्रुप की मीटिंग इस मौके के ऊपर जो 5 जो मई था, जिस दिन कंक्लूडिंग सेशन था हमारा समिट का, उस दिन वो भी हुई। और तीसरा जो बेंजोल डिक्लेरेशन थी वो भी अप्रूव हुआ, और जो कम्युनिके था इसमें पाकिस्तान की जो टीम है, मैं इसको कॉम्प्लीमेंट करता हूँ फॉरेन सेक्रेटरी को और पूरी टीम जिसने मेरा साथ दिया वहाँ, और जो सेनेगल से जो पूरी टीम आई थी हमारी एम्बेसी की, उन्होंने दिन रात मेहनत की और अल्हम्दुलिल्लाह अपना पाकिस्तानी होने का फ़र्ज़ निभाया। तो मैं सिर्फ चाहता था कि मैं आगे भी मेरी कोशिश होगी मुस्तकबिल में भी कि ऐसी को विजिट्स हों तो आपको कॉन्फ्रेंस में लिया जाए वापस आके, जैसे मैं एज फाइनेंस मिनिस्टर भी फ्रीक्वेंटली आप लोगों से इंटरेक्शन करता था, आपको अपडेट रखता था, तो कई चीज़ें आप नज़र से गुजर भी होंगी, कई चीज़ें आपने मिस भी की होंगी। तो दिस इज़ दी यानी ब्रीफ समरी जो हमारी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम एंड 15th OIC इस्लामिक समिट कॉन्फ्रेंस इन गैम्बिया। तो विद दीज वर्ड्स बहुत शुक्रिया। अगर कोई सवाल करना हो तो मैं हाजिर हूँ। जी अनवर अब्बास साहब। मुझे आप ये जानना कि उमर अयूब साहब ने रिसेंटली एक दावा किया है कि फॉरेन ऑफिस की एडवाइस पे उनकी अमेरिकी स्पीड टोरेंट आर्मी ब्लूम से मुलाकात हुई, क्या आप इनकी तस्दीक कर सकते हैं? शुक्रिया। जी देखिए ख़वातीनो हज़रात, मैं समझता हूँ कि फॉरेन ऑफिस जो है वो उसका जो एक ज़िम्मेदारी है वो जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस के हवाले से और जो उनकी ज़िम्मेदारियों में जो काम है वो उनको बिला तफरीक उसको चाहिए कि वो उसको अपना अदा करें। मैं ऑब्वियसली एक पॉलिटिशियन हूँ, अपनी ज़िम्मेदारी मेरी है इस हुकूमत के जो मुझे पोर्टफोलियो दिया है फॉरेन मिनिस्ट्री, और उसके अलावा जो मेरी ज़िम्मेदारी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर के हवाले से ऐड हुई है। तो मैं आपसे हकीकत शेयर कर लेता हूँ। हमने अरेंज नहीं की, नोट वर्बल जिसे आप समझते हैं कि जो एम्बेसीज भेजती हैं, वो फॉरेन ऑफिस को मार्च में मिला अमरीकी सफ़ीर साहब की तरफ से कि वो इन लोगों से मिलना चाहते हैं
اور اس میں حکومتی بینچوں کے بھی لوگ تھے پارلیمنٹ میں اور اپوزیشن کے بھی تھے. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری حکومت کی یہ ایک بڑی پازیٹو بات ہے کہ ہم نے یہ نہیں کہا کہ یہ ملیں یا یہ نہ ملیں, اور وہ منوان جو جن کو ملنا چاہتے تھے ہمیں کوئی اعتراض نہیں. آفٹر آل وہ ان کو اپوزیشن لیڈر پارلیمنٹ میں وہ نامینیٹ ہوئے ہیں, اپنی اسٹرینتھ کے حوالے سے نوٹیفائی ہو چکے ہیں. یہ علیحدہ بات ہے کہ کبھی وہ ہمارے ساتھ بھی تھے, وہ کبھی میرے جونیئر ہوتے تھے, وہ پولیٹیکل افیلیشن اپارٹ, لیکن موفا نے اپنی ذمہ داری جو ہے وہ نبھائی ہے, اور اس میں مجھے کوئی یعنی نہیں ہے ریزرویشن ٹو کنفرم. لیکن ہم نے یہ نہ انیشیٹ کی ہے نہ یہ پرپوز کی ہے. کچھ امپریشن جو آپ کے سوال سے یہ جو میں نے کلپ دیکھا ہے کوئی اس طرح کا ہے کہ جیسے ایز اف موفا ہیز ارینجڈ. نو, اٹ از دی انیشیٹو آف دی US ambassador in Islamabad, لیکن not only for meeting Umar Ayub Saab, but also members of the parliament on both side of the house, opposition میں بھی trade benches میں بھی, جس کو ہم نے ان کو کہا کہ فائن دس میں آپ کریں, جو ملنا ہے ضرور ملیں. جی سر کو دیں. ڈاکٹر صاحب, OIC سمٹ میں آپ تشریف لے گئے, اس سے پہلے ریاست کی, اور آپ نے سینسٹائز کیا کہ کشمیر کے مسئلے کے اوپر لوگوں کی توجہ ہونی چاہیے. یہ بہت عرصے کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ OIC میں کشمیر کانفرنس گروپ کی میٹنگ ہوئی. ایک میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ نے کیا فیل کیا کہ 22 جنوری سے پہلے جو 4 سال تھے ان میں پاکستان کے لیے گڈ ول اتنی اچھی نہیں رہی دنیا میں, اور آپ نے کیا محسوس کیا کہ کوئی مزاج میں کوئی سوچ میں تبدیلی آئی ہے؟ اور جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ان سے ایگری کیا کہ یہ جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے ان کے اوپر جس طرح سیکولرزم کے خلاف وہ پوری دنیا یا بیسٹ لڑتا ہے, اور آپ اسلاموفوبیا کے سبجیکٹ پہ ان سے کنٹیسٹ کریں گے, اس کے لیے ماڈرنٹیز کیا طے ہوئی ہیں, کس طریقے سے آپ اس کے اوپر ایکشن لیں گے؟ شکریہ. دیکھیں صالح صاحب, یہ تبدیلی کی بات تو مجھے تو ویزیبل تبدیلی لگی ہے, اور یہ تبدیلی جو ہے کیونکہ آپ کو اتنی میٹنگز آپ نہیں کر سکتے کہ آپ سمٹ بھی کریں, آپ کونسل آف فارن منسٹر کی میٹنگ بھی کریں, آپ ڈکلیریشن میں بھی ایک ایک پیرا ایک ایک لفظ پڑھیں, اور پھر اس میں بھی 292 پیرے کو بیٹھ کے آدھی رات تک بیٹھ کے وہاں اپروو کرے. ورچولی آدھی رات تک وہ میٹنگ ہوئی اپنا گیمبیا میں, بنجول میں, اور ان کے فارن منسٹر بینگ ہوسٹ وہ چیئر کر رہے تھے. بائی دی وے جو ہماری انیشل انٹریکشنز جو ہوئی, تو جو ہماری فارمل میٹنگ کونسل آف فارن منسٹر کی ہوئی, الحمدللہ آپ کو مبارک ہو کہ پاکستان واز الیکٹڈ وائس چیئرمین فرام ایشیا. تو یہ ایک آنر تھی کہ ہم وائس چیئر الیکٹ ہوئے. تو میں تو تبدیلی فیل کرتا ہوں. اب ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اس تبدیلی کو ہم ٹرانسلیٹ کریں پاکستان کی بہتری کے لیے, پاکستان کی معیشت کو بہتر بنانے کے لیے. اور وہ جو میں نے ڈے 1 پہ آ کے ایک سلوگن دیا تھا اپنے تمام ساتھیوں کو موفا میں, پاکستان کے اندر اور پاکستان سے باہر, کہ کنونشنل ڈپلومیسی تو ہے ہی ہے لیکن اکنامک ڈپلومیسی, اور اس میں ہم اگر ہمت کریں, بلیو می صالح صاحب, کہ آئی فیلٹ کہ دیر از اے ٹرمینڈس اسکوپ کہ ہم اپنا, ہمارے جو بزنس مین بھی ہیں وہ دیکھتے نہیں ہیں افریقہ کی طرف. بہت بڑا اسکوپ ہے, بہت بڑی ایک مسلمان آبادی ہے, آپ کے ہمسایہ ملک سے بہت بلینز آف ڈالر کی چیزیں جا رہی ہیں. تو اگر تھوڑا فارماسوٹیکل میں ان کو بتاتا رہا ہوں, کیمیکلز, آپ کا اسپورٹس گڈس, آپ کی اپنا میڈیسنس, بہت چیزیں, یو ہیو اے لاٹ آف اسکوپس, سرجیکل گڈس فرام سیال. تو وہ مانتے ہیں, وہ کہتے ہیں بھی آپ ہمارے ساتھ, آپ کے ملک, اب ہمارا ہے کہ ان کو جیسے ہم سعودیہ کے ساتھ کر رہے ہیں, اگر ہم ایک ٹارگٹ بنا لیں کہ ہم نے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, جو کہ پاکستان کی ون آف دی ٹو یعنی ٹوین ڈیفیسٹ ہے, لیکن یہ زیادہ تکلیف دہ ہے کیونکہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ آپ کا فارن کرنسی کا ہے, اور وہ آپ
خود پرنٹ نہیں کر سکتے, ادھار ہی لے سکتے ہیں فارن کرنسی جتنی آپ کی سال کا ڈیفیسٹ ہوگا. اسی وجہ سے اس کو ختم کرنے کے لیے آپ کو اپنی ایکسپورٹس بڑھانی پڑیں گی, آپ کو اپنی مین پاور ایکسپورٹ کرنی پڑے گی تاکہ ریمیٹنسز میں اضافہ ہو, اور اللہ کے فضل سے بہت سکوپ ہے, مجھے بہت ہے. دوسرا جو آپ نے فرمایا کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز وغیرہ, دیکھیں یہ آئی ایم شیور کہ اینٹی اسمیٹزم کے حوالے سے ایک دن میں نہیں ہوا ہوگا. انہوں نے جو گروپس تھے انہوں نے بھرپور ایفرٹ کی ہوگی اور مجبور کر دیا کہ ان سوشل میڈیا بگ پلیٹ فارمز کو کہ جی آپ یہ کریں گے تو ایگزیکٹلی اسی پیٹرن پہ دس آلویز فرسٹ اسٹیپ ٹوورڈ اے لانگ جرنی. اس کو منوانا, اس کو کمیونٹی کا حصہ بنانا, اس ماڈل کے اوپر ان کو ایگری کروانا, اور پھر ایک اسپیشل انوائے کا اپوائنٹ ہو جانا, پرٹیکولرلی OIC سیکرٹری جنرل اسپیشل انوائے آن اسلامو فوبیا. فار ایگزامپل وہاں یہ بھی بات ہوئی کہ جی وہ UN میں اب اس سے سیکرٹری جنرل نے اپنا کر لیا. میں کہا یہ ان کی ذمہ داری کہ ہماری ذمہ داری ہے. آر دے سپوز ٹو ڈیفینڈ our religion or we should defend our religion and take all these steps. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کام شروع ہو گیا ہے, اور اپوائنٹمنٹ میں بھی جیسے تھوڑی سی ہیسل ہوتی ہے جی ایسے فورمز پہ, لیکن اپروو ہوا, اور یہ انشاءاللہ اگر ہم اسی طرح کنسسٹنسی کے ساتھ سب مل کے کریں گے تو آئی تھنک کہ آفٹر آل گلوبل ہاؤسز نے انہی ملکوں کے ساتھ 57 ملک ہیں ڈیل کرنا ہوتا ہے. جی آزاد سید صاحب, میرے دو سوال ہیں, ڈومیسٹک پالیٹکس کے حوالے سے, فارن ریلیشنز کے حوالے سے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ آپ ظاہر پاکستان کو پوری دنیا میں ریپرزینٹ کرتے ہیں, اور جب سے آپ فارن منسٹر اور بعد میں ڈپٹی پرائم منسٹر بنے ہیں تو آپ کی بہت سارے لوگوں سے ملاقات ہوئی انٹرنیشنل فورم پہ. تو پاکستان نے ایکس سروسز کو بند کر رکھا ہے, جس سے فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے بہت بڑا چیلنج ہے, اور پاکستان کے اوپر سوالات اٹھ رہے ہیں. تو کائنڈلی اس کے بارے میں کچھ شیئر کریں گے ایز ڈپٹی پرائم منسٹر کہ ایکس کے حوالے سے کیا پالیسی ہوگی آپ کی. دوسری یہ بتائیے کہ پاکستان کے فارمر پرائم منسٹر شاہد خاقان عباسی, انہوں نے گندم کے حوالے سے جو حالیہ میڈیا ہیڈ لائنز چل رہی ہیں, انہوں نے کہا کہ آپ سے پوچھا جائے کیونکہ آپ کسی کے ہیڈ تھے اور آپ نے ڈسیشن لیا تھا. جی مہربانی. آپ نے اعزاز سید صاحب جو پہلا فرمایا فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے اور ایکس سروس مین, دیکھیں ہمارا آئین پوری طرح دیتا ہے آزادی رائے کا اختیار ہے, اور مجھے یاد ہے کہ 18ویں ترمیم میں رضا روانی صاحب نے, میں نے غالباً 19A ہے if I'm not mistaken 19A, تو وہ ہم نے اس کو بیف اپ کیا. مجھے یاد ہے آج 14 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں, اور چونکہ آئی واز کنٹریبیوٹر تو میں اس کا بلیور ہوں. ہیونگ سیڈ دیٹ, لیکن ایک مادر پدر آزاد جو ہے نا جی رائے, کہ آپ کہیں جی مجھے اٹھ کے اسلام کے خلاف بولنے دیا جائے, مجھے اسٹیٹ کو بولنے دیا جائے, مجھے اسٹیٹ پھر یہ کرے کہ آپ پرووک کریں گے اپنی اسپیچز سے کہ جا کے اسٹیٹ کے اداروں کے اوپر آپ حملہ کر دیں, آپ GH پہ حملہ کر دیں, آپ جناح ہاؤس پہ حملہ کر دیں, آپ تنصیبات پہ حملہ کر دیں. میرا خیال ہے کہ کوئی بھی اسٹیٹ یا ملک اس کا متعمل نہیں ہو سکتا, اور سو دیر آر سرٹن باؤنڈریز. اور اب ہمارا ود آل ڈیو رسپیکٹ ٹو دی جوڈیشل پروسیس ہمارے ڈیفامیشن اینڈ لائبل لاز ہیں تو صحیح, لیکن اس پہ میں نے زندگی میں صحیح طرح عمل درآمد کرتے ہوئے چینلز ہیں, میں لنڈن میں تھا, دے جسٹ ایڈ. وزیر خارجہ اسحاق ڈار نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. PM صاحب کی ملائیشیا کے وزیر اعظم اور بل گیٹس اور ورلڈ بینک کے ساتھ بائی لیٹرل میٹنگز ہوئیں. سعودی وزیر خارجہ کی سربراہی میں ایک بڑا ڈیلیگیشن آیا اور B2B ڈیلیگیشن بھی لے کر آئے, وہ بھی خوش آئند اور امپریسو.